अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफ़ीक ख़ान अर्ज़ कर रहा हूँ US से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपसे एक ज़रूरी मौजू पे बात करने चला हूँ। जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हैं कि इस वक्त अफ़गानिस्तान में हालात बड़ी तेज़ी से चेंज हो रहे हैं और वहाँ पे तालिबान के आने के बाद आवाम में काफ़ी बेचैनी छाई हुई है और काफ़ी शहर तो ऐसे हैं कि उन्होंने तालिबान को वेलकम किया है, वहाँ काफ़ी हद तक सुकून भी है। मगर कुछ दूसरे जो शहर हैं उसमें छोटे और बड़े, वहाँ पे एक बेचैनी पाई जाती है अवाम में और डर और खौफ वाला समा भी है। और डर खौफ ख़ासकर उन लोगों में है जो गैरों के पैरोल पे थे। लिहाजा अब वहाँ जो हालात बने हुए उसे जानना बहुत ज़रूरी है और मीडिया भी इस बात को खुल के मतलब इन हक़ाइक़ को खुल के बताता नहीं है और काफ़ी हद तक मीडिया वहाँ पहुँच भी नहीं पा रहा। ख़ासकर पाकिस्तानी मीडिया भी इस वक्त जो है मुंह में चप्पल लेके बैठा हुआ है और जो हक़ाइक़ हैं वो आवाम को नहीं बताए जा रहे और इसको जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप ये अपने ज़हन में रखें कि अफ़गानिस्तान के आस पड़ोस में 6 मुल्कों से उनकी बॉर्डर लगती है। सबसे बड़ी बॉर्डर जो है वो पाकिस्तान के साथ तकरीबन 25-26 100 माइल जो है ये पाकिस्तान की बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ। फिर उसके बाद चाइना का थोड़ा सा हिस्सा लगता है तकरीबन 100 किलोमीटर के आसपास उनके पास। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है वो उज़्बेकिस्तान है, उसकी बॉर्डर बहुत लंबी है और उसमें ताजिकिस्तान 3 बॉर्डरें उनकी लग रही हैं रशियन रियासतों की, और फिर ये ईरान आ जाता है यहाँ पे। तो ये 6 मुल्कों के दरमियान ये घिरा हुआ अफ़गानिस्तान, और इसी तरह इन 6 मुल्कों के जो है वहाँ के उनके असरात उस वहाँ पे हैं, उनकी लैंग्वेज यानी वहाँ की ज़बान, कबीले, इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। तारीख़ी लिहाज से भी अगर इसको देखा जाए, इसके नक्शे को देखें तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ आएंगी। पावर में हमेशा वहाँ पे पख्तून रहा है, उनकी तादाद सबसे ज़्यादा है। जो पख्तून ट्राइब्स हैं वो सबसे ज़्यादा हैं और वो हमेशा हुकूमत में रहे हैं, बल्कि ड्राइविंग सीट पे हमेशा वही बैठे रहे हैं और इसके बाद भी वही बैठेंगे, जिसकी वजह से दूसरे ग्रुप्स को या जो दूसरे कबीलों को जो है एतराज़ भी रहता है। हालांकि वो लोग भी हुकूमत में रहते हैं और हमेशा हुकूमत का वो भी हिस्सा रहे हैं। इवन जो इनका आखिरी बादशाह ज़ाहिर शाह था वो भी पठान था और वो भी काफ़ी अरसा रहा। उसके बाद जो आपके सामने 40-50 साल से वहाँ जंगी हालात बने हुए हैं और अब फिर तालिबान जो वहाँ पे आए हैं उन्होंने जो है अपने पाँव जमाना शुरू कर दिए हैं। तो दूसरे ग्रुप जो गैरों के पैरोल पे थे अब उन्हें फिर तकलीफ़ शुरू हो गई है और वहाँ से कुछ लोगों ने भागना शुरू कर दिया है और कुछ लोग जो है वो मुकाबले की और जंग की सूरत बनी हुई है। खाना जंगी का भी ख़तरा है एक हद तक। अगर इन तमाम जितने ग्रुप्स हैं, अगर इन्होंने कोई सही फ़ैसला ना किया तो खाना जंगी जो है वो टल नहीं सकती, वो भी होके रहेगी और देखते हैं आगे क्या होता है। मगर एक मीडिया का रोल इसमें काफ़ी कमज़ोर है, हक़ाइक़ काफ़ी हद तक छुपाए जा रहे हैं। जहाँ जहाँ तालिबान या ऐसे ग्रुप आ चुके हैं उनके बारे में अभी से ही नेगेटिव प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। यही चीज़ 20 साल पहले भी दिखाई गई थी और अब दोबारा शुरू हो गई है आस्ता आस्ता। मगर मैं समझता हूँ कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। मीडिया को जो है असल हक़ाइक़ बताने चाहिए और इनके आने के बाद क्या असरात पड़ेंगे अपने आस पड़ोस के जितने मुल्क हैं। आवाम को जो है अपना जहन बना लेना चाहिए कि वहाँ पे जो हालात बन रहे हैं। अब ये मुल्क, इसके ऊपर तकरीबन 3.5-4 करोड़ की इनकी आबादी है, तकरीबन 34 इनके सूबे हैं और 200-250 तकरीबन 200 से ऊपर इनके ज़िले हैं। और उसके अलावा ये अच्छा खासा सेटअप पिछले 20 साल में यूरोप अमेरिका वहाँ पे रहा। इन्होंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट की वहाँ पे और एक लोकल हुकूमत के अलावा उन्होंने एक सेटअप बनाया। निज़ाम वहाँ पे तकरीबन बना हुआ है और चीज़ें चल रही हैं। मगर ये कि अब ये जो दोहा में इनका जो अपना मुआहदा चल रहा है और वो किसी नतीजे पे पहुँच नहीं रहा और मुझे ये किसी नतीजे पे पहुँचते हुए नज़र आ भी नहीं रहे। लगता है कि हालात ख़राब होंगे। अब ये कि वहाँ अगर हालात ख़राब होते हैं भाई तो आप देख लें कि फिर वही अफ़गान अवाम वहाँ से हिजरत दूसरे मुल्कों में जाना ये कहीं से भी मुनासिब नहीं है। मैं समझता हूँ कि आस पड़ोस में जितने मुल्क बैठे हुए हैं उन सब का फ़र्ज़ है कि वो इनकी मदद करें
اور یہاں تک نوبت ہی نہ آئے کہ یہ لوگ ہجرت کریں، یہ اپنے ملک میں رہیں، اور جو گروپ وہاں پہ آیا ہے اگر وہاں پہ اکثریت طالبان کی ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی کوئی صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور امید ہے ان سے کچھ امید ہے کہ وہ کیونکہ وہ مقامی ہیں اور یہ ان کی ہسٹری رہی ہے افغانستان کی کہ وہاں ہمیشہ حکومت مقامی لوگوں نے کی ہے، باہر کے لوگ وہاں پہ حکومت نہیں کر سکتے، عارضی طور پہ آ کے انہیں تنگ کر سکتے ہیں، مگر یہ فیصلہ وہاں کی عوام ہی کرے گی اور وہی کرتی ہے، اور اگر وہاں پہ کوئی اسلامی حکومت بنتی ہے اور بنے گی انشاءاللہ، اس کے اثرات آس پڑوس میں ضرور جائیں گے، اور خاص کر پاکستان پہ اس کے اثرات ضرور پڑیں گے، اور پڑھنے بھی چاہیے اگر وہ حالات وہاں پہ اچھے ہیں، اور اگر کوئی صحیح قانون وہاں پہ آتا ہے اور اس کی عملداری وہاں پہ ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پہ بھی اس کے چھینٹے پڑنے چاہیے، اس لیے کہ یہاں بھی کافی گند ہے ہمارے پاس، اس کا بھی صفایا ہو جائے گا، اور جو لوگ دوسروں کے پیرولوں پہ اور دوسروں کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں، اس قوم کی خاص کر اس قوم کے ہماری قوم میں ہمارے ملک میں ایسے لوگ گھس آئے ہیں اور وہ اتنے اسٹرانگ ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں، اور سب سے پہلے انہوں نے ہمارا تعلیمی نظام جو اس پہ قبضہ کیا ہے، اور نعرہ یعنی غریب کے لیے علیحدہ تعلیمی نظام اور امیر کے لیے دوسرا، اس کے علاوہ دوسرے اداروں کے اندر بھی اسی طرح پھیل گئے ہیں، انہوں نے جو لوگوں کا مائنڈ بنایا ہوا ہے ان سے چھٹکارا ملے گا، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری خرافات ہیں انشاءاللہ اس کا بھی اب جو ہے صفایا ہوگا اور ہونا بھی چاہیے۔ یہ جو ہمارے سیاسی پارٹی ہیں، جو سیاسی لیڈر ہیں، ان سے تو ایسی کوئی توقع نہیں تھی، مگر پڑوس میں اگر کوئی اچھا کام ہوگا انشاءاللہ تو اس کے اثرات یہاں آپ کو ضرور نظر آئیں گے۔ اچھی چیز جہاں سے ملے اٹھا لینی چاہیے، اور برائی اگر اپنے گھر میں ہو تو اسے لات مار کے نکالنا چاہیے۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ حقائق عوام کے سامنے آنے چاہیے، عوام تھوڑا سا ان چیزوں کو جو ہے ایکسپلور کریں، دیکھے کہ کہاں غلطی ہو رہی ہے، اور میڈیا جو کچھ کہہ رہا ہے اسے سنیں ضرور، مگر اس کی جانچ پڑتال ضرور کریں کہ میڈیا کس سورس سے کہہ رہا ہے۔ میڈیا اس وقت جو ہے وہ 100% تو میں نہیں کہوں گا، مگر کافی حد تک جو ہے وہ غلط بیانی کر رہا ہے، اور اراؤنڈ دا ورلڈ خاص کر افغانستان کے سلسلے میں میڈیا اپنا رول، وہاں کا اپنا میڈیا بھی جو ہے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ غیروں کے قبضے میں ہے، اور وہاں سے جو نیوز آ رہی ہے وہ اس قابل نہیں کہ اس پہ یقین کیا جائے۔ تو لہٰذا یہ چھوٹا موٹا تعارف افغانستان کا جو ہے، اس سے زیادہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے پڑوس میں کیا ہے، وہاں پہ جو حالات ہیں، آخر وہاں جنگیں کیوں ہو رہی ہیں۔ ہم بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ وہاں جنگ ہو رہی ہے، وہاں چند گروپ ہیں، کون گروپ ہیں بھائی؟ ایک یہ طالبان کا گروپ ہے، ایک کچھ شمال والوں کا، نارتھ والوں کا ہوتا ہے، اور کچھ وہاں پہ دوسرے گروپ بھی ہیں، گلبدین حکمت یار ہے، وہ تاجک گروپ ہیں، جنرل دوستم کا ہے، یہاں ایک جو شمالی ہیں، یہ رنگ برنگی گروپس ہیں، اس لیے کہ وہاں پر بہت ساری قومیں، وہاں پہ سب سے بڑی یعنی زبان اور جو وہاں بولی جاتی ہے وہ یہ پشتو کی ہے، اس کے بعد فارسی ہے، مختلف قبیلے ہیں، فارسی ہے، تاجک ہے، ازبک ہے، اور گجر ہے، وہاں پہ بلوچی بولی جاتی ہے وہاں پہ، اس کے علاوہ آپ کو عرب قسم کے لوگ بھی وہاں پر یہ بھی کافی حد تک ہیں، تو اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری قومیں اور زبانیں وہاں پہ ہیں، یہ پورا مجموعہ ہے، بڑی تاریخ ہے ان کی، مگر اب یہ چیزیں چھپائی جا رہی ہیں عوام سے، عوام کو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں، اور وہاں صرف بس یہی نظر آ رہا ہے کہ بس طالبان آ گئے، انہوں نے سب کو کھا لیا اور مار کٹائی ہو رہی ہے، یہ ظلم زیادتیاں، یہ فضول قسم کی چیزیں دکھائی جاتی ہیں، تو ایسا نہیں ہے وہاں پہ، ایسا نہیں ہے، وہاں پہ پورا سیٹ اپ ہے۔ آپ دوسرے چینل واچ کریں، پاکستان کے علاوہ جب دوسرے چینل واچ کریں گے تو وہاں سے آپ کو کچھ چیزیں دیکھنے کو ملیں گی، وہاں سے آپ تجزیہ کریں اور وہاں سے آپ کچھ چیزیں سمجھنا یعنی آپ شروع کریں، تو کافی حد تک آپ کو پوری گیم سمجھ آئے گی کہ یہاں پہ باہر والے کیوں آئے تھے، اور یہ کیوں آتے ہیں، یہ بار بار ایسا کیوں ہوتا ہے، اور یہ خانہ جنگیاں یہاں پہ کیوں ہو رہی ہیں، اور کس طرح اس کا سدباب کیا جائے، کس طرح اس قوم کو نکالا جائے، اور کس طرح افغان قوم جو ہے امن اور محبت اور اس سے یہاں پہ رہے، اور آنے والی ان کی نسل کا جو ہے ان کا کوئی بندوبست ہو، وہ لوگ اپنی تعلیم حاصل کریں اسلام کے مطابق، جس طرح وہ رہنا چاہتے ہیں اس طرح انہیں پورا حق حاصل ہے۔ تو امید ہے کہ یہ میسج میرا ان تک پہنچے کہ بھائی اپنی اصلاح، یعنی یہ وہاں کے لیڈروں کو چاہیے کہ وہ کوئی ایسا فیصلے کریں اور اپنی انا کو پیچھے رکھیں، اپنی انا کو یعنی اپنی انا کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کریں گے تو پچھلے 50 سال سے جو ہو رہا ہے یہی ہوتا رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ انہیں عقل دے اور ان سے اچھے فیصلے کروائے جو افغانستان کے حق میں بہتر ہوں، ان کے پڑوسیوں کے حق میں بہتر ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو ہدایت دے، اور امید کرتا ہوں کہ افغان عوام کے لیے کوئی
صحیح راستہ نکلے گا۔ جزاکم اللہ خیر، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔